बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ आर और मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। प्रोग्राम में सबसे पहले शामिल कर लेते हैं टॉप स्टोरीज। अगला साल मजीद मुश्किल होगा और हुकूमत मिनी बजट लाएगी। शहबाज शरीफ। बजट में आम आदमी को सिर्फ और सिर्फ तकलीफ दी गई। बिलावल भुट्टो जरदारी। जबकि महंगाई का जिन बेकाबू, हुकूमत अवाम को किस तरह से रिलीफ देगी। कोरोना बेकाबू, मुल्क भर में केसेस की तादाद में इजाफा। पाकिस्तान में कोरोना मरीजों पर एक्टिवर इंजेक्शन का ट्रायल शुरू। ऑल राइट जी, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। और वफाकी हुकूमत ने माली साल 2020-21 का बजट काबीना से मंजूरी के बाद पेश कर दिया। हमाद अजहर ने बजट पेश किया और उन्होंने कहा कि ये बजट रिलीफ बजट है। अब क्या ये बजट वाकई रिलीफ बजट है, इस पर बात करना ज़रूरी है। 2 दिन से बजट पर बात हो रही थी। पहले बजट के आने से बात हो रही थी कि बजट में क्या मुतवक्के हो सकता है। बजट आ चुके हैं तो उसके बाद बात हो रही है कि हुकूमत के चैलेंजेस में मजीद कितना इजाफा हो गया है। एक आम आदमी के लिए और उन तमाम शख्सियात के लिए जो कि कोरोना वायरस की वजह से ज़्यादा मुतासर हुए हैं, ये बजट उनके लिए कितना रिलीफ ला सकता है और क्या वाकईतन ये बजट रिलीफ बजट कहने के काबिल है। कोरोना वायरस और लॉकडाउन के जो असरात हैं उसकी वजह से पूरी दुनिया की मईशत मुतासर हुई है और कोरोना वायरस के पाकिस्तान की मईशत पर भी असरात हुए हैं। इससे पहले इकनॉमिक सर्वे जो जारी किया गया था 2019-20 का, मुआवन खसूसी मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख की जानिब से इक्तसादी सर्वे जारी किया गया और उन्होंने कहा कि गुर्बत में, पाकिस्तान में गुर्बत के नीचे जो लोग जिंदगी गुजारे उनमें 1 करोड़ का इजाफा होगा कोरोना वायरस की वजह से। और अब इक्तसादी सर्वे की रिपोर्ट में कोरोना का चैप्टर भी शामिल कर लिया गया। इंतहाई गरीब लोगों की तादाद 5 करोड़ से 6 करोड़ तक पहुंच सकती है। जबकि इस बार बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया है। तनख्वाहों और पेंशन में भी इजाफा नहीं हुआ है। कुछ नहीं कहा जा सकता कि आने वाले 3 महीने कैसे होंगे, आने वाला वक्त कैसा होगा। और अगर मजीद लॉकडाउन होता है या महदूद लॉकडाउन होता है तो उसकी वजह से भी तकरीबन 14 लाख लोग अपने रोजगार खो देंगे। अगर जुज़वी लॉकडाउन होता है तो इकनॉमिक सर्वे के मुताबिक 1 करोड़ 23 लाख लोगों की नौकरियां इससे मुतासर हो सकती हैं। और अगर मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन कर दिया जाता है तो लगभग 1 करोड़ 99 लाख लोगों तक जो है वो बेरोजगार हो सकते हैं। बजट खसारे में पेश किया गया है। इससे पहले कहा यह जाता रहा कि हम स्टेबल हो रहे थे, इकनॉमिकली हम कहीं ना कहीं बेहतर जा रहे थे, लेकिन कोरोना की वजह से मुतासिर हो गए। पहले ही बजट खसारे में पेश हुआ तो अब आगे जाकर किन किन खसारों का सामना करना पड़ेगा। सेहत के लिए कहा जाता रहा कि सेहत के हवाले से बजट कम मुख्तस किया जाता है। हमारा हेल्थ सिस्टम जो है वो इतना कमजोर है, इतना फ्रेजाइल है कि इसका बजट इतना कम मुख्तस होता है कि हेल्थ सिस्टम को हम इस काबिल नहीं बना सकते कि कोरोना वायरस जैसी बीमारी से जो तरक्की याफ्ता ममालिक थे वो नहीं निमट पा रहे, तो हमारे जैसे जो तरक्की पजीर ममालिक हैं उनका हेल्थ सिस्टम भी कोरोना जैसी बीमारी का मुकाबला नहीं कर पा रहा है। और तालीम के हवाले से भी बात की जाती रही कि तालीम पर भी बजट कम मुख्तस होता है। हमारे यहाँ तालीम और सेहत प्रायोरिटी पर नहीं होते दीगर ममालिक के निस्बत। सेहत के लिए 75, तालीम के लिए 83 और एहसास प्रोग्राम के लिए 208 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। जबकि महंगाई की शरह की बात की जाए तो जून के दूसरे हफ्ते में भी इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक महंगाई में इजाफा हुआ है। एक हफ्ते के दौरान 19 अशिया ज़रूरिया की कीमतें ऊपर चली गई हैं और घरेलू इस्तेमाल की जितनी भी चीज़ें हैं उनकी कीमतें बढ़ गई हैं। आइंदा माली साल 2020-21 के लिए 3,437 अरब रुपए खसारे का बजट पेश किया गया है। नया टैक्स नहीं लगाया गया है। टोटल तरक्याती बजट 1324 अरब रुपए है और जिसमें से वफाक का पीएसडीपी अगर देखा जाए तो 650 अरब रुपए होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकईतन ये रिलीफ बजट है। और हुकूमत जिस तरह से बात कर रही है, लेकिन इदारा शुमारियात की जो रिपोर्ट सामने आई है, जून के पहले 2 हफ्तों में महंगाई ऊपर चली गई है। आम आदमी अभी भी परेशान है। एहतजाज और मुजाहरे हो रहे हैं सरकारी मुलाजमीन की तरफ से कि हमारी तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया गया, पेंशन जो है वो नहीं बढ़ी है। हुकूमत क्या चाहती है कि हम जीना छोड़ दें। इसके साथ साथ महंगाई के हवाले से बात की जा रही है कि महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट इसी सेगमेंट के आखिर में जाकर हम एक अहम इशू पर बात ये करेंगे, इसी से रिलेट करते हुए कि चीज़ों की कीमतों में तवाज़ुन नहीं होता। मार्केट में कीमतें कुछ होती हैं जबकि मुख्तस कीमतें कुछ की जाती हैं। प्राइस कंट्रोल कमेटियां फाल नहीं होती। और ख़ासतौर पर कोरोना के आने के बाद हमने देखा कि पाकिस्तान में जब मास्क की मांग में इजाफा हुआ तो उसकी प्रोडक्शन भी बढ़ गई, लेकिन उसके बावजूद मास्क की कीमतें ऊपर चली गई। इसके बाद जिन अद्वियात की बात की जा रही थी कि इंजेक्शन है एक्टिमरा, उसकी अफादियत के हवाले से तो हम मेडिकली बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में, लेकिन अब वो भी नायाब हो गया है। ऐसा क्यों होता है कि जब मार्केट में किसी चीज की मांग बढ़ जाती है तो वो नापैद हो जाती है या उसकी कीमतें ऊपर चली जाती हैं, जबकि उसकी प्रोडक्शन में भी इजाफा होता है। ऐसा नहीं है कि उसकी प्रोडक्शन रुक जाती है। तो इस पर हम बात करेंगे। हारून शरीफ साहब माहिर मुआशियात हैं, मुझे प्रोग्राम में वीडियो लिंक के जरिए ज्वाइन कर चुके हैं। हारून साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हारून साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे इस बजट के हवाले से बात करना चाहूंगा। कुछ नहीं कहा जा सकता कि अगले 3 महीने कैसे होंगे, लेकिन मुश्किल हालात हैं, हुकूमत के पास रिसोर्सेज कम हैं। आपको लगता है कि यह मुनासिब बजट है? इसको क्या वाकई रिलीफ बजट कहा जा सकता है? जी बहुत शुक्रिया काशिफ। देखिए रिलीफ बजट के लिए तो फिस्कल स्पेस हुकूमत के पास कम थी। जैसे आपने खुद अपने ये इंट्रोडक्शन में कहा, एक इंतहाई मुश्किल टाइम है।
پاکستان آلموسٹ ایک ریسیشن کے اکنامک ریسیشن کے فیز میں ہے. اکانومی جو ہے -3.8% کی گروتھ پہ جا چکی ہے. تو یہ کچھ ہمیں ریالٹیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس سے پہلے کہ ہم اسپیسیفک سوالوں کی طرف آئیں. اتنے مشکل حالات کے اندر، اور جو سب سے بڑے 2 ایلیمنٹس ہیں جس کی طرف آپ نے اشارہ بھی کیا، ایک تو انپریڈکٹیبلٹی ہے کہ آپ لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کر سکتے. خدا نخواستہ اگر یہ جو کرونا کا امپیکٹ ہے یہ 6-8 ماہ اور چل جاتا ہے تو سارے نمبرز یہ خاصے ارریلیونٹ ہو جائیں گے. اب آپ آئیے اس پرٹیکولر بجٹ کی طرف. دیکھیے جہاں حکومت نے کہا ہے کہ کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا، کچھ 1-2 ٹیکسز ہیں جو کہ اچھے ہیں، جو کہ انہوں نے امیر طبقے پر لگائے ہیں، جن لوگوں کے پاس لگزوریس پراپرٹیز ہیں، فارم ہاؤسز ہیں، ہائیسٹ ٹیوشن پے کرتے ہیں. تو وہ ایک اچھی چیز ہے ری ڈسٹریبیوشن کے لیے، اور وہ لگانے چاہیے تھے. جہاں تک کاروباری طبقے کو ریلیف کی ہے، اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ آئی ڈی کارڈ کی جو ایک لمٹ تھی وہ 50,000 سے 1 لاکھ کر دی گئی ہے. ود ہولڈنگ ٹیکس کچھ چیزوں پہ گھٹایا گیا ہے، خاص طور پہ کنسٹرکشن اور پراپرٹی کے بزنس میں کیپٹل گین ٹیکس میں کچھ ریلیکسیشن دی گئی ہیں. لیکن یہ ساری ریلیکسیشن جو ہیں وہ فیسیلیٹیشن کی ہیں. اس سے اگر ہمارا خیال ہے کہ کوئی میجر اکنامک ایکٹیویٹی سٹارٹ ہو جائے گی، وہ ان حالات میں جبکہ ریئل سیکٹر ایک بہت سخت ڈپریشن میں جا رہا ہو اور ہمارے پاس ریسورسز کم ہو رہے ہیں اور انسرٹنٹی ہائی ہو، ہمارا ڈیولپمنٹ بجٹ بھی نیچے جا رہا ہو. آپ نے اکنامک سروے کے اشاریے دیکھے ہیں، تقریباً ہم کسی کو بھی ٹارگٹ کو میٹ نہیں کر پائے. مجھے اگلے 3 سے 6 ماہ میں یہ انسرٹنٹی کا پیریڈ ہے، وہ ڈیفائن کرے گا کہ حکومت کی سمت کیا ہے. میں یہ پہلے آپ کے سوال کے جواب کو سم اپ اس طرح کروں گا کہ اس بجٹ میں منسٹری آف فائنانس نے تقریباً تمام سٹیک ہولڈرز کو پلیز کرنے کی کوشش کی ہے تھوڑا تھوڑا. انہوں نے آئی ایم ایف کو کچھ سٹیبلائزیشن کے ٹارگٹس پہ رکھا ہے کہ ہم ٹیکس کلیکٹ کر لیں گے 4.9 ٹریلین کا. جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، ان کے جو پیٹ سیکٹرز ہیں جس کو کنسٹرکشن ہے، سیاحت ہے، تھوڑا سا اس کو ریلیف دینے کی کوشش کی ہے. اسی طرح جو ہماری انڈسٹری ہے اس کے کچھ ٹیکس ریفنڈز کو اور ڈاکومنٹیشن کو اور آٹومیشن کے تھرو فائدہ دینے کی کوشش کی ہے. کوئی میجر سٹرکچرل سٹیپ کہ ہم اپنے خرچے یہاں سے کم کر کے ہیلتھ سیکٹر کو دگنا کر دیں گے، یا ہم سٹیٹ آن انٹرپرائزز کو بیسیکلی فاسٹ ٹریک کر دیں گے، یہ میں توقع کر رہا تھا کہ اتنے مشکل حالات میں کچھ مشکل فیصلے لینے جانے چاہیے تھے. صحیح. ہارون صاحب، ریونیو کیسے جنریٹ ہوگا؟ اس سال بھی ٹارگٹ رہا کہ 25% ٹیکس ریونیو زیادہ ہوگا، لیکن نئے ٹیکسز بھی نہیں لگائے جا رہے، اور جو نامنل جی ڈی پی گروتھ ہے وہ اگلے سال کے لیے 8.6% ہے حکومت کے ٹارگٹ کے مطابق. تو کیسے اچیو کریں گے 25% ٹیکس ریونیو گروتھ؟ بہت مشکل ہے جی. دیکھیے 3-4 چیزیں تو بڑی آبویس ہیں. ہمارا زیادہ تر ٹیکس ریونیو مینوفیکچرنگ یا انڈسٹریل سیکٹر سے آتا ہے، اور اس کی گروتھ اس دفعہ نیگیٹو ہے، اور اگلے سال کا جو ٹارگٹ ہے وہ بھی نہ ہونے کے برابر ہے 1.1%. تو وہاں پر تو ایک میجر ہٹ ہمیں یقیناً لگے گا. تھوڑی سی گنجائش ہے، جیسے انٹرنیشنل آئل پرائسز اگر نیچے رہتی ہیں، حکومت نے اس کے اوپر اچھی خاصی لیوی لگائی ہوئی ہے. اسی طرح کچھ چیزوں کے اندر امپورٹ ڈیوٹیز ہیں، انڈائریکٹ ٹیکسیشن اوپر جائے گی، جو پروفیشنلز ہیں، انڈیویجولز ہیں، ان کے اوپر ٹیکسیشن اوپر جائے گی. لیکن انڈسٹری اور زراعت دونوں جو ہیں ہمیں ٹیکس، زراعت تو پہلے بھی نہیں دیتا لیکن وہاں کم جائے گا. اس صورتحال کے اندر میرا ذاتی خیال ہے کہ جو الاسٹیسٹی ہوتی ہے گروتھ کے ساتھ لنک ہوتا ہے ٹیکسیشن کا، اس میں زیادہ گنجائش نہیں ہے، اور میرا خیال ہے 4.2 ٹریلین کے آس پاس اگر ہم کر لیں تو ہم ول بی ویری لکی. تو ایکسپینڈیچر سائڈ پر بھی کوئی امید ہے کہ کوئی ریلیف ملے گا؟ پچھلے سال 2900 ارب روپے کا ڈیٹ سروسنگ کا ہمارا ہدف تھا، اس سال بھی 3000 کے آس پاس ہے. کیا کوئی فائدہ نہیں ملا جب کہا گیا تھا کہ G20 کنٹریز ہیں، پیرس کلب کا لون ریفر ہو جائے گا؟ تو کیا اس کا کوئی امپیکٹ ہے، یا یہ جو 3000 ارب کی ڈیٹ سروسنگ ہے وہ لوکل ڈیٹ پر مبنی ہے؟ دیکھیے زیادہ تر ہمارا لوکل ڈیٹ ہے 66 سے 70%. اس کی نہ صرف کاسٹ آیا ہے 9% کے آس پاس، بلکہ اس کا ٹینیور بھی بہت شارٹ ٹرم ہے. اگر ہم نے بچت کرنی ہے، فسکل سپیس نکالنی ہے، تو اس میں میرے حساب سے 3 چیزیں کی جا سکتی ہیں. نمبر 1، ہمیں چاہیے تھا کہ آئی ایم ایف سے رینیگوسیٹ کرتے
اور ان کے ٹارگٹس کو ذرا ریلیکس کرتے تاکہ فسکل سپیس نکلتی اور تھوڑی سی ایکسپینشنری پالیسی میں جاتے تاکہ ہم پرائیویٹ سیکٹر کو زیادہ سپیس دے سکتے. اور آئی ایم ایف کی مینیجنگ ڈائریکٹر بارہا کہہ چکی ہیں کہ شی ول بی سمپیتھیٹک ٹورڈز اٹ. خیر اس بجٹ میں ہم نے اس طرف زیادہ توجہ نہیں دی. دوسری چیز جو آپ کا اشارہ ہے, لوکل ڈیٹ کو میسیولی ریسٹرکچر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس کا ایک تو برڈن کم آئے کاسٹ کا, دوسرا اس کی پیمنٹس کو ڈیفر کیا جا سکے, کیونکہ حکومت جب نئے ٹیکس نہیں کلیکٹ کر پائے گی تو اپنا خرچہ چلانے کے لیے مزید لوکل بوروئنگ کرے گی. میری ایسٹیمیٹ یہ ہے, آلدو ٹارگٹ انہوں نے 7% رکھا ہے, بجٹ ہمارا جو ڈیفیسٹ ہے اس کمنگ ایئر میں وہ ڈبل ڈیجٹ میں جانے کی توقع کی جا سکتی ہے. تیسری چیز جہاں سے آپ پیسے کما سکتے ہیں وہ آپ کا نان ٹیکس ریونیو ہے, جیسے پرائیویٹائزیشن کی پروسیڈز ہیں, جیسے ہم اپنے خرچے کم کر لیں, آپریشنل کاسٹ آف بیوروکریسی. تو فیڈرل گورنمنٹ کو بہت سیریسلی اپنے سائز کو ریکنسیڈر کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جس تناسب سے ٹیکسیشن بڑھی ہے ہماری آپریشن کاسٹ اس سے کافی زیادہ بڑی ہے بیوروکریسی کو چلانے کی. یہ سمبولک بھی ہوگا اور اس کے اندر کوئی 200 سے 300 ارب روپے کی بچت سالانہ بڑے آرام سے کی جا سکتی ہے, اور سگنل بہت سٹرونگ جائے گا کہ حکومت اپنی بیلٹ ٹائٹنگ کر رہی ہے. ہم تنخواہیں بھلے آپ نہ کم کریں, فریز کر دیجئے, لیکن جو آپریشنل کاسٹ ہے, بڑے بڑے گھر ہیں, زمینیں ہیں, گاڑیاں ہیں, ان چیزوں کے فورن ٹرپس ہیں, آئی تھنک ان پہ ایک بہت سیریس ریویو کی ضرورت ہے. لیکن ساری بنیاد ہارون صاحب بجٹ کی ٹیکس ریونیو پر ہوتی ہے, اور وہی اتنا ان ریئلسٹک رکھا گیا کہ باقی بجٹ میں بھی تضاد نظر آتا ہے. نیا ٹیکس بھی نہیں لیا جا رہا, تو 2+2=4 کیسے ہوگا؟ کچھ دیکھیں اس وقت جو کوئی بھی بجٹ ہوتا ہے, اینڈ آئی ول بی ویری آنیسٹ, ایک عام آدمی یا بزنس مین یا انویسٹر جو ہے اس وقت پاکستان کے جو نمبرز ہیں یا پالیسی کے, بجٹ جو ہوتا ہے آپ کی پالیسی کا ریفلیکشن ہوتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اس پر اس وقت ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت ہائی ہے, کیونکہ لوگ ہمارے جو عادات ہیں اس پر اعتماد نہیں کرتے ہیں. یہ میرے حساب سے ایک بہت سنجیدہ ایشو ہے کہ پریڈکٹیبلٹی آف دا بجٹ کو اگر ہم نے انشور کرنا ہے تو ہمیں سائنٹیفک طریقے سے اینالائز کر کے نہ صرف نمبرز دینے چاہیے بلکہ ہمیں آنیسٹ ہونا چاہیے. میری وری یہ ہے کہ جب آپ کا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام مزید شرنک کرے گا, اس سے پھر ہمارا پرائیویٹ کیپٹل انویسٹمنٹ اور کم ہو جائے گی, پہلے ہی بہت کم ہے. دوسری میری وری یہ ہے کہ آپ کا میجورٹی آف جو پول ہے ٹیکسز کا وہ صوبوں کو جاتا ہے. جب صوبوں کو پریڈکٹیبل گرانٹس نہیں مل پائیں گی تو یہ زیادہ تر کام اس وقت ہمارے ڈیولپمنٹ کے, کووڈ ریاکشن کے صوبوں میں ہیں, تو وہ متاثر ہوں گے. جو ہمارے بیکورڈ صوبہ ہے جیسے بلوچستان ہے, اس کو فیڈریشن اور گرانٹ دیتی ہے. اب ہم نے ڈیفنس بجٹ 1.3 ٹریلین پہ فکس کیا ہوا ہے, لیکن 3 ٹریلین کی ڈیٹ سروسنگ میں سپیس نکالنی چاہیے تاکہ اس سپیس کو خدا نہ خواستہ اگر ہمیں اور کیش ٹرانسفرز دینی پڑے یا ہمیں صوبوں کو ٹرانسفرز کو انشور کرنا پڑے تو کہ پول ہے. ٹیکسیشن سے امید رکھنا ایسی معیشت سے جو کہ اس وقت منفی سمت میں جا رہی ہو, وہ یقیناً انریلسٹک ہے. پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی میں اضافہ کیا گیا ہے لیکن ٹیکس نہیں لگایا جا رہا, مگر اگر 260 ارب روپے رواں سال کی رکھا گیا تھا, اب 450 ارب روپے پیٹرولیم لیوی پر نظر آ رہا ہے, تو پھر یہ توقع کی جائے کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی, جو ٹیکس کی آمدن جو ہے پیٹرول لیوی سے حاصل کرنے کی کوشش کریں گی؟ مجھے لگتا ہے جی پیٹرول کی اور توانائی کی قیمتیں اگر بڑھیں گی نہیں تو اس کا جو مزید بینیفٹ ہے پاس آن نہیں کیا جائے گا, کیونکہ انڈائریکٹلی وہاں سے حکومت گین کرے گی. لیکن میرا اس میں ایشو یہ ہے کہ ہمیں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہم کیسے گھٹا پائیں گے اگر ہم ان کو بجلی اور گیس کے مد میں کچھ ریلیکسیشن نہیں دے پائیں گے, کیونکہ باقی چیزیں خالی سود کو کم کرنے سے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس نہیں گھٹتی, کیونکہ ہمارا لیس دین 10% آف انڈسٹری فارمل بینکنگ سسٹم پہ ڈیپینڈنٹ ہے. جو باقی لوگ ہیں وہاں ہمیں یوٹیلیٹیز کے بل ان کے گھٹانے پڑیں گے, رینٹل کم کرنے پڑیں گے, ان کی جو کچھ سوشل پروٹیکشن دینی پڑے گی جو کہ انفارمل سیکٹر ہے. اگر آپ دیکھیے تو ہماری جو اونلی گروتھ تھی سروسز کی بھی نیگیٹو ہے, ہماری گروتھ انڈسٹری کی بھی نیگیٹو ہے, زراعت میں کچھ پازیٹیوٹی ہے. یہ وہ سیکٹر ہیں جو انفارمل ایریا میں زیادہ تر فال کرتے ہیں. اس کو ڈیل کرنے کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ انٹرونشنز کرنے کی ضرورت ہے.
لیکن ہارون صاحب، پاکستان کا ہسٹوریکل مسئلہ یہ رہا ہے کہ لو انٹرسٹ ریٹ، لو انفلیشن سینیریو لمبے عرصے رہتا نہیں ہے. اگر پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں اور اسٹیٹ بینک سے بھی ہم بورو نہیں کر رہے، لیکن ہماری جو منی سپلائی ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے، غالباً 14% پر منی سپلائی پہنچ گئی ہے. پیٹرول کی قیمتیں بڑھ جائیں، کرنسی ویسی گر گئی ہے ڈیپریسیشن کی وجہ سے، ایک اور انفلیشنری امپیکٹ نہیں آئے گا؟ انفلیشن پاکستان میں مزید اوپر چلی جائے گی؟ جی بالکل، اس وقت آپ نے بڑا ایک پرٹیننٹ سوال ریز کیا ہے کہ منی سپلائی زیادہ ہے. جب بھی منی سپلائی بڑھ جاتی ہے تو انفلیشن کے اوپر یقیناً اپورڈ سرج آتی ہے. جب آپ کی اس کی اپورڈ سرج آئے گی تو ہمیں انٹرسٹ ریٹ کو ایڈجسٹمنٹس کرنی پڑیں گی. آلدو ایک اسکول آف تھاٹ کنسسٹنٹلی اس کو چیلنج کر رہا ہے کہ جو ہمارا انفلیشن کا تعلق ہے وہ انٹرسٹ ریٹ سے کم ہے. ہمارا انفلیشن کا تعلق جو ہے وہ ڈیمانڈ مینجمنٹ کی بجائے سپلائی سائڈ کے گورننس کے کنسٹرینٹ پر زیادہ ہے. تو آپ نے یہاں پہلے سوال کیا تھا کہ یہاں پر جو قیمتیں ہیں ان کو کنٹرول جو نہیں کیا جا پا رہا، یہ فیڈرل گورنمنٹ سینٹرلائز طریقے سے نہیں کر سکتی. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اس کے دو میکانزمز گلوبلی ہیں. ایک تو لوکل گورنمنٹس کے اندر کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ وہ اس کو چیک کر سکیں. دوسرا جو ہماری انڈسٹری کی ایسوسیشنز ہیں اور ٹریڈ کی، ان کا ایک سیلف ریگولیٹری فریم ورک آنے کی ضرورت ہے کہ دیکھیے اگر آپ نے اس وقت ملک کی معیشت میں رول پلے کرنا ہے تو آپ کو پرائس کی چین کو سٹیبل رکھنا پڑے گا، آپ کو خود چیک رکھنا پڑے گا، آپ کو ذخیرہ اندوزی کو ڈسکریج کرنا پڑے گا، آپ کو ٹرانسپورٹ اور دوسری کاسٹ کا بینیفٹ غریب کو پاس آن کرنا. جب تک یہ تینوں ایلیمنٹس اکٹھے نہیں کام کرتے، ہماری گورنمنٹ اسلام آباد سے اس کو کنٹرول کرنے میں مسلسل ناکام رہ رہی. اچھا، ایک عام آدمی کے لیے آپ اس کو ہارون صاحب کس طرح سے اگر ڈیفائن کرنا ہو اس بجٹ کو، کیونکہ اس کے بعد کہا تو گیا کہ ریلیف بجٹ ہے یہ، اور اس پر بات بھی ہو رہی ہے کہ ریلیف بجٹ بالکل بھی نہیں ہے اور لگ بھی نہیں رہا، ایسا انریلسٹک سی چیزیں ہیں. لیکن مہنگائی کی جو ادارہ شماریات کی رپورٹ آئی ہے، جون کے پہلے 2 ہفتوں میں مہنگائی مزید بڑھی، اور خاص طور پر جو گھریلو استعمال کی چیزیں ہیں وہ بڑھ گئی ہیں جن کے ساتھ ڈائریکٹلی ہر انسان کنسرنڈ ہے. اور ایک عام آدمی کو نہیں پتا کہ منی سپلائی کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیا ہے، ہمارا ٹریڈ بل کیا ہے، امپورٹ بلز کیا ہیں، ایکسپورٹ بلز کیا ہیں. ایک عام آدمی کو اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے، اسے یہ ہے کہ اس کی جو ضروریات کی چیزیں کیا وہ سستی ہو رہی ہیں، ان میں تو توازن ہی برقرار نہیں ہے. مہنگائی پر کس طرح سے حکومت قابو پائے گی پھر؟ دیکھیے اس کو آپ ڈیوائیڈ کریں کہ عام آدمی کو ہم کیسے ڈیوائیڈ کرتے ہیں. جو تو غربت کی لائن سے نیچے ہیں یا وہاں پر ہیں، وہاں پر تو کیش ٹرانسفر کے علاوہ کوئی اور میکنزم نہیں ہے، اور حکومت نے اس کے لیے 200 ارب روپیہ رکھا ہے. مجھے ڈر یہ ہے کہ اس اماؤنٹ کو غالباً بڑھانا پڑے گا کیونکہ ہمارے اوپر خاصا پریشر آ رہا ہے. اس کے بعد آپ آئیے جو سیلریڈ اور جو ڈیلی ویج والے اور سفید پوش طبقہ ہے، سب سے زیادہ پریشر اس وقت ان کے پاس آئے گا کیونکہ ان کے جو فکس کاسٹ ہے وہ وہیں کی وہیں ہے. جو انفلیشن ریلیٹڈ ویریبل کاسٹ ہے وہ بڑھ رہی ہے کیونکہ ان امپلائمنٹ بھی ہوگی، بینکرپسیز بھی ہوں گی، امپلائرز جو ہیں ڈیلیڈ پیمنٹس کریں گے یہاں پر، اور وہ طبقہ سارا بینکنگ سے مراعات بھی نہیں لیتا. تو مجھے اس طبقے کے لیے ایک خاصا بڑا کنسرن ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں. جو ہمارا اوپر کا طبقہ ہے جو کہ اپر مڈل کلاس ہے یا رچ طبقہ ہے، وہ بینکنگ سے کچھ ریلیف لے لے گا، ان کے پاس ریزروز بھی ہیں، میں وہاں پر کم کنسرن ہوں. لیکن ہماری جو 50% آبادی جو مڈل میں آتی ہے، اس کے لیے ہمیں 2 ہی ہم میز کر سکتے ہیں. ایک تو ان کے یوٹیلیٹی بلز کو کم کیا جائے، دوسرا ان کے لیے کوئی جاب پروٹیکشن کے لیے فنڈ کریٹ کیا جائے، تیسرا یہ ہے کہ جہاں ہماری جیسے ہمارے بہت سارے لوگ ان امپلائڈ ہو کے مڈل ایسٹ سے آ رہے ہیں، ان کی سکلز کو یوٹیلائز کرنے کے لیے ہمیں ایک ڈیٹا بیس بنانے کی ضرورت ہے تاکہ ان کو نہ ایلوکیٹ کر سکیں یا کسی اور ملک میں بھیج سکیں. یہ جو طبقہ ہے اس کے اوپر پریشر 2021 میں انیویٹیبل. ٹھیک ہے ہارون صاحب، ایک اور بہت اہم معاملہ کرونا کے بعد سے بھی یہ زیر بحث آیا، اور اس سے پہلے بھی اس پر بارہا بات ہوتی رہی ہے، لیکن کرونا کے بعد سے زیادہ خبروں میں آیا کہ جس طرح سے کرونا آیا، ماسک کا استعمال بڑھا تو ماسک کی قیمتیں اوپر تک چلی گئیں یا ماسک نایاب ہو گئے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم نے دیکھا کہ ڈومیسٹک لیول پر بھی ماسک کی پروڈکشن شروع ہو گئی، ماسک بہت زیادہ تعداد میں پروڈیوس ہونا شروع ہو گئے. اب جو ادویات ہیں، ایکٹیمرا ایک انجیکشن ہے جو کہ 29,000 جس کی پرائس تھی، لیکن اب وہ نایاب ہو گیا، اور کہیں جگہ پر 10 لاکھ تک بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کی قیمت ہے. ایسا مارکیٹ میں کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی چیز زیادہ اس کا استعمال بڑھ جاتا ہے تو اس کی یا تو اس کو نایاب کر دیا جاتا ہے یا اس کی قیمت اوپر چلی جاتی ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اس کی پروڈکشن بھی ہو رہی ہوتی ہے. یہ جواز ہو کہ جی پروڈیوس نہیں ہو پا رہا، اس وجہ سے قیمتیں زیادہ ہے، جبکہ پروڈکشن بھی ہو رہی ہوتی ہے.
देखिए ये उसी से लिंक्ड है जो मैंने पहले कहा है। हुकूमत को एक रेगुलर तरीके से मार्केट बेस्ड जो एसोसिएशंस हैं उनसे एंगेज करने की जरूरत है, ताकि लोग जो हैं, जो अपॉर्चुनिस्ट होता है मार्केट में, वो उसका मुसलसल फायदा उठा रहे हैं। जिस चीज की डिमांड बढ़ती है उसकी सप्लाई को डिसरप्ट किया जाता है, और ये एक लोकल गवर्नमेंट लेवल का इशू है जहां पर काम करने की बेइंतहा जरूरत है। मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हूं मार्केट के हमारे बड़े प्लेयर्स से कि वो इस पे खुद सेल्फ रेगुलेटरी एक्शंस क्यों नहीं ले रहे हैं। जहां तक ताल्लुक है, अभी मैं पढ़ रहा था पिछले हमने कैबिनेट के इजलास में, जो हमारे पीपीईज हैं और मास्क हैं उनको हमने एक्सपोर्ट की इजाजत भी दी है। इसको बड़ा ये एक तो अच्छा इकदाम है कि हमारे पास सरप्लस सप्लाई है, हम बाहर बेच के कुछ ज़र मुबादला कमाएंगे, लेकिन मुझे डर ये है उससे सिग्नल जाएगा कि ये शॉर्ट सप्लाई में जा रहे हैं, जैसे कि हमने शुगर इंडस्ट्री में अभी रिसेंटली देखा है। इसको रेगुलेटरी मैनेज करने की सलाहियत हुकूमत में कम है, और इसको हमें प्रोविंशियल और सूबाई हुकूमतों को ट्रेन करना पड़ेगा कि वो इंडस्ट्री से मिलकर इसको इंश्योर करें, वरना ये एक और हमारा मेजर इशू बन सकता है। ठीक है आरुज, अब आखिरी सवाल की तरफ आऊंगा। आपकी क्या प्रेडिक्शंस हैं? कोरोना जब नहीं था तो तब हुकूमत ये बात कर रही थी कि हम इस साल के आखिर तक इकोनॉमिकली स्टेबल हो जाएंगे, लेकिन अब सारा मलबा कोरोना पर डाल दिया गया। ये एक अलग ही हकीकत है कि कोरोना से पहले भी कोई हम इतने ज़्यादा स्टेबिलिटी की तरफ नहीं जा रहे थे, इतने कोई मुस्तहकम नहीं थे हम मुआशी तौर पर, लेकिन अब कोरोना की वजह से जितना खसारा आया है और खसारे में ही बजट पेश किया गया है, आपको लगता है कि इस साल के एंड तक चलें स्टेबल नहीं होंगे तो महंगाई में कमी आ जाएगी, या मुश्किल लग रहे हैं हालात आगे? मुश्किल लग रहे हैं जी, इसके अंदर कोई दो ओपिनियन नहीं होने चाहिए। देखें हमारा, अगर देखें कोरोना का इम्पैक्ट लास्ट क्वार्टर का है। पहले 3 क्वार्टर्स में हम जो थे कोई ऐसी ग्रोथ की तरफ नहीं जा रहे थे, मैक्रो स्टेबलाइजेशन सिर्फ करंट अकाउंट पे नजर आ रही थी। अगर हम आईएमएफ के पुराने प्रोग्राम्स को भी देखिए तो हमने हमेशा इंपोर्ट कम करके करंट अकाउंट को बैलेंस कर लेते हैं, लेकिन हम फिस्कल डेफिसिट्स को नहीं कर पाते, ग्रोथ को नहीं कर पाते, एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ा पाते। और यहाँ हमारे स्ट्रक्चरल इश्यूज हैं, हमारे इशू कंपेटिटिवनेस के हैं, हमारे इशू फिस्कल और मॉनेटरी पॉलिसी से कभी हल नहीं हुए अलोन। ये बहुत एक जरूरी पॉइंट समझने का है कि हमें प्रोडक्टिविटी और कंपेटिटिवनेस में इन्वेस्टमेंट की जरूरत है उन सेक्टर्स में जहां हमारा कंपैरेटिव एडवांटेज है, जैसे वैल्यू एडेड फूड का सेक्टर है, इंग्लिश स्पीकिंग यूथ है, हम आईटी के सेक्टर से एडवांटेज ले सकते हैं, अपैरल का सेक्टर है। इन चीजों को हमें प्रायोरिटाइज करके जब तक नहीं करेंगे, ये साइकिल हमारा जो फिस्कल डेफिसिट का चलता रहेगा। मुझे अगला साल मुश्किल इसलिए नजर आ रहा है कि कोरोना का और टिड्डी दल का असल इम्पैक्ट 2021 में नजर आएगा, और उस वक्त हमारे पास टैक्सेस भी कम होंगे, हमारे ऊपर एक्सपोर्ट भी घट रही होगी, डेवलपमेंट स्पेंडिंग कम हो रही होगी। पाकिस्तान को एक तरह का कंटिजेंसी का प्लान अगले साल के लिए बनाना जरूरी है। 2% ग्रोथ का टारगेट भी मुझे बहुत एम्बिशियस दिखाई दे रहा है। अगर आप देखिए तो पिछले साल की ग्रोथ को भी दोबारा एडजस्ट किया गया है, जिसको हम 3% कह रहे थे, 1.9 पे आई है। अभी भी जो 0.38 है, बहुत से एनालिस्ट कह रहे हैं कि एक्चुअल ये इससे कहीं ज्यादा नेगेटिव है। तो हमें रियलिस्टिक होना चाहिए और मुल्क को तरजीहात बनाने चाहिए। आप सब कुछ नहीं कर सकते हैं, और खर्चे कम करके हेल्थ सेक्टर को मजबूत करने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया हारून शरीफ साहब, हमारे मुआशरात हैं, हमारे साथ मौजूद थे। अखराजात को कम करना होगा तो ही हम आगे बढ़ सकते हैं, और सरमायाकारी को कुछ मखसूस शोबे उनमें बढ़ाना होगा, उसके साथ साथ हम स्टेबल हो सकते हैं। लेकिन आने वाला वक्त मुश्किल है, हुकूमत को मुश्किल फैसले, पहले हुकूमत ये बात करती थी कि लेने पड़े, लेकिन अब मजीद मुश्किल फैसले लेने पड़ेंगे। हारून शरीफ साहब का कहना है कि ये कोरोना और टिड्डी दल के जो असरात हैं, ये जो इसके इफेक्ट्स हैं 2021 में हमें नजर आएंगे, उस हवाले से पहले से तैयार होना पड़ेगा और हकीकत पसंदाना पॉलिसीज़ बनाने की ज़रूरत है। आम आदमी को रिलीफ मिलता नजर नहीं आ रहा, महंगाई में इजाफा हो सकता है, इन्फ्लेशन रेट बढ़ सकता है, लेकिन अब देखना है कि सिचुएशन किस तरफ जाती है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। और कोरोना के केसेस जो हैं वो 1 लाख से तजावुज कर चुके हैं, और साथ ही साथ सिचुएशन वर्स्ट हो रही है। कुछ शहरों में सील करने के हवाले से भी तजावीज़ पेश की जा रही हैं कि शहरों को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया जाए। कौन से शहर हैं, क्या सिचुएशन है, डॉक्टर्स इस हवाले से क्या कहते हैं, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए न्यूज़ आर।
ऑलराइट जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। पाकिस्तान में कोरोना केसेस की तादाद में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा हो रहा है और केसेस मल्टीप्लाई हो रहे हैं। 1,32,405 तादाद हो गई है, अमवात 2,551 हो गई हैं, जबकि पिछले 24 घंटों में 6,475 केसेस सामने आए हैं और अमवात पिछले 24 घंटों में 88 हुई हैं। जो टेस्ट किए गए हैं टोटल पिछले 24 घंटों के दौरान वो 29,850 और मजमूई तौर पर अभी तक 8,39,019 टेस्ट किए जा चुके हैं। सबसे जो ऊपर है सूबा कोरोना केसेस में वो पंजाब है। पंजाब में 50,087 केसेस हैं, जबकि सिंध में 49,256 हैं। पंजाब में सिचुएशन सबसे ज़्यादा वर्स्ट है। लाहौर में केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा सामने आ रही है और उसके बाद आज वज़ीर आला पंजाब की तरफ से ये तजावीज़ पेश भी की गई हैं कि 2 हफ्ते के लिए लाहौर को सील कर दिया जाए। और डॉक्टर्स हजरात इस हवाले से शुरू से ही प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं। डॉक्टर्स ये बात कर रहे हैं कि कोरोना को संजीदगी से लीजिए, एहतियाती तदाबीर पर अमल कीजिए। और अब तो आलमी माहिरीन की जो तहकीक है वो भी सामने आ गई है और उसके मुताबिक ये कि अगर आप मास्क का इस्तेमाल करेंगे तो आप इसके फैलाव को रोक सकते हैं। और तहकीक के मुताबिक ये बात भी सामने आई है कि लॉकडाउन को नरम करने और लॉकडाउन को खत्म करने के बाद कोरोना की दूसरी लहर ने जन्म लिया है और कोरोना के केसेस बढ़े हैं। जिन जिन ममालिक में पहले लॉकडाउन सख्त किया गया था उन्हीं ममालिक में केसेस कम थे, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन में नरमी आई तो लोगों ने एहतियात बरतना भी छोड़ दिया। उसके बाद केसेस की तादाद बढ़ी है। फ्रंट लाइन पर डॉक्टर्स भी मुतासिर हो रहे हैं और अब तो अस्पतालों में पहले ये कहा जा रहा था कि हमारा हेल्थ सिस्टम बहुत ज़्यादा फ्रिजाइल है, जिसकी वजह से हमारा हेल्थ सिस्टम किसी भी वक्त जवाब दे सकता है। और अब हेल्थ सिस्टम तो साथ, लेकिन अस्पतालों में भी जगह कम पड़ गई है। लाहौर के जो बड़े अस्पताल है वहाँ पर बेड्स जो है वो नायाब हो गए हैं, बेड्स नहीं मिल रहे। इसके साथ इस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन एक और अहम इशू ये कि जब से कोरोना आया है उसके बाद जो दीगर बीमारियों के मरीज थे वो कहाँ हैं, वो मौजूद नहीं हैं। क्या उनका इलाज हो नहीं पा रहा? अगर वो अस्पतालों में मौजूद हैं तो क्या उनको कोरोना से बचाने के लिए कोई इक़दाम किए जा रहे हैं? इस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ ऑक्सीजन सिलेंडर की किल्लत पैदा हो गई है और ये कुदरती वसाइल से ऑक्सीजन तैयार की जाती है। इस हवाले से भी सवाल जन्म ले रहे हैं कि ऑक्सीजन सिलेंडर की क्यों किल्लत पैदा हो गई है और जो कोरोना का मरीज होता है उसको ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए होती है ICU में जब वो वेंटिलेटर पर होता है। और इसके साथ एक और अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि पाकिस्तान में कोरोना मरीजों पर एक्टिमर इंजेक्शन उसका ट्रायल शुरू हो गया है। इब्तदाई तौर पर 115 अफराद पर इंजेक्शन के ट्रायल की मंजूरी दी गई है, लेकिन इसी के साथ एक और मामला कि एक्टिमर इंजेक्शन के ट्रायल की जब इजाजत दी गई है उसके बाद ये भी नायाब हो गया है। और अब ये खबरें भी अंदरूनी तौर पर आई हैं ज़राए के मुताबिक कि 29,000 इसकी प्राइस थी और इसका कोर्स है और उस पूरे कोर्स की जो कीमत है वो तकरीबन 2 लाख रुपए, लेकिन इसका एक इंजेक्शन जो वो 1 लाख में फरोख्त हो रहा है और अक्सर जगहों पर तो ये कीमत इसकी बढ़ भी गई है। मेडिकली हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं और क्या हम कोरोना की पहली लहर में हैं, दूसरी लहर में हैं? अगर ये केसेस इसी तरह से बढ़ते जा रहे हैं तो इसका क्या हल है? एक तरफ तो हुकूमत कह रही है कि हम मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन के मुतहम्मिल हो नहीं सकते। तो ओवरऑल इस सारी सिचुएशन पर हम बात कर लेते हैं। डॉक्टर अशरफ निज़ामी, सदर पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, मुझे वीडियो लिंक के जरिए प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हमारे केसेस की तादाद 1 लाख से तजावुज़ कर गई है। हम 1,32,405 के फिगर तक पहुंच चुके हैं, जबकि अमवात भी 2,551 हो गई हैं और ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं केसेस साथ साथ। इस वक्त हम कहां स्टैंड कर रहे हैं? क्या हमारे हाथ से आउट ऑफ कंट्रोल होता जा रहा है कि कोरोना? बहुत शुक्रिया। देखें, एक तो आपने खुद ही फरमा दिया कि केसेस की तादाद जो है जो बढ़ रही है और हमारे अंदाजे के मुताबिक एज पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन और हम जो कि मतलब फरवरी मार्च से ये सारा शो डाल रहे हैं और हुकूमत को तंबीह कर रहे हैं, उन इंस्टीट्यूशंस को तंबीह कर रहे हैं, बाबर करवाने की कोशिश करते रहे हैं कि ये केसेस बढ़ने ही बढ़ने हैं। अगर हमने इनके ऊपर कोई अमली इक़दाम ना किए, हमने इसकी प्रिवेंशन के लिए, इसको रोकने के लिए अगर इक़दाम ना किए तो ये बढ़ेंगे। दुनिया के तजर्बात हमारे सामने थे। मार्च तक बहुत सी दुनिया ने मुख्तलिफ किस्म के मॉडल्स अपनाए और उन मॉडल्स के ऊपर लोगों ने कंक्लूड किया कि कौन सा तरीक़ाकार बेहतर है। अब वहाँ पे दुनिया में इंटरनेशनली जो चीज़ें निकली और जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन थी उन्होंने भी जो नतीजा अखज़ किया और लोगों को नोइंग ऑल दी कैपेसिटी के इनके साथ फाइनेंशियल स्टेटस क्या है, इनकी इकोनॉमिक्स कैसी है, उन सब चीज़ों को देखने के बाद ही WHO ने ये रिकमेंडेशंस दी थी। ऐसा नहीं था कि किसी एक मतलब एक किस्म की देखे इन जनरलाइज किस्म की उन्होंने कोई रिकमेंडेशन दे दी। तो नतीजा उसमें यही निकला था कि दैट वन हैज़ टू गो फॉर द लॉकडाउन और इस चेन को तोड़ना ही ज़रूरी है। अब हमारे यहाँ बदकिस्मती से हुकूमत ने एक बयानिया मतलब कबूल कर लिया है और उसी को प्रोपोगेट कर रहे हैं कि जी इससे तो सब लोगों ने मुतासर होना ही होना है। सो मीन बाय कि आपने अपने जितने भी एफर्ट्स हैं उनको छोड़ दिया कि ये इनकी ज़रूरत है, सच नहीं है। और ये सिर्फ और सिर्फ एक ग्राफ को स्ट्रेटन करने की खातिर एक कोशिश की जाती है ताकि आपके हेल्थ इस्टेब्लिशमेंट्स, हेल्थ इंस्टीट्यूशन जो है उनको कोप अप कर सकें।
میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے. اس کو ہم روک سکتے ہیں, اس کو کم کر سکتے ہیں, اور ہمارے سامنے ہے نیوزی لینڈ کے اندر کہ انہوں نے اس کو نہ صرف کم کیا بلکہ انہوں نے بالکل روک دیا. اسی طرح سے اور بھی بہت سی مثالیں ہیں. ہمارے ایشیا کے اندر ہی تائیوان ہے, تائیوان نے مطلب کوئی لاک ڈاؤن بھی ایسا سچ نہیں کیا, لیکن انہوں نے ایک اپنی حکمت عملی کے تحت, ایک پازیٹیو اسٹریٹجی کے تحت اس کو روکا اور اس کو ختم کیا, اپنے عوام کو ایک بہتر زندگی وہاں فراہم کی. تو ایک تو انفارچونیٹلی کہ حکومت کا یہ بیانیہ اور انکلوڈنگ دی آنریبل پرائم منسٹر صاحب کہ ہم لوگ مر جائیں گے, بھوک مر جائے گی, یہ آئی تھنک کہ یہ اس کے ساتھ زندگی کے اندر یہ ایلیمنٹ جو تھا, یہ گفتگو ہونی ہی نہیں چاہیے تھی. یہ گفتگو اٹ سیلف کریٹ سرٹن پرابلمز. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن ختم نہیں کرنا چاہیے تھا, لاک ڈاؤن میں نرمی نہیں لائی جانی چاہیے تھی, یا آپ سٹیٹمنٹس کی بات کریں کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس نہیں دی جانی چاہیے تھی؟ دونوں چیزوں کی, ایک تو یہ کہ لاک ڈاؤن ختم نہیں ہونا چاہیے, اور دوسری اس قسم کی سٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے تھی کہ یہ صرف ایک فلو ہے, اور فلو کے علاوہ بیکاز سیریسنس لوگوں کی اس کے ساتھ نہیں رہتی. لوگ دیکھتے ہیں, لوگ سنتے ہیں, اپنے پرائم منسٹر کو دیکھتے ہیں, اپنے چیف منسٹرز کو دیکھتے ہیں, ان کے بیہیویئرز کو دیکھتے ہیں, اور پھر اس کے ساتھ وہ فیصلہ کرتے ہیں ہمیں کیسا اور کیا کرنا چاہیے. عید سے پہلے ہم نے زور لگا لیا ہم نے ایز آرگنائزیشن, ایز انڈیویجولز, کہ خدارہ اس لاک ڈاؤن کو نہ کھولیں. اس کے ساتھ جو پیک آئے گی, اس پیک کے اوپر جا کے ہم لوگ اس قابل نہیں ہوں گے کہ ہم اس کو کنٹرول کر سکیں گے, روک سکیں. لیکن اللہ جانے کون سی ایک ایسی ان کو خوش فہمی یا خوشخبری دینی تھی لوگوں کو کہ لوگ عید منائیں, لوگ جوتے خریدیں, لوگ. لیکن ڈاکٹر صاحب, تمام ممالک نے جہاں پر کرونا پیک پر تھا انہوں نے بھی لاک ڈاؤن ختم کیا, اور WHO نے بھی یہی نیریٹو دیا کہ مکمل طور پر تو لاک ڈاؤن نہیں کیا جا سکتا, ایک واحد حل ہے کہ احتیاط کے ساتھ زندگی گزاری جائے, اور اب کورونا کے ساتھ ہی ہمیں رہنا ہوگا. میرا خیال ہے کہ نیگلیجنس یہاں پر آ گئی کہ لاک ڈاؤن اگر ختم کیا گیا تھا تو امپلیمنٹیشنز پر تھوڑا سا غور کیا جانا چاہیے تھا, اس پر سختی ہونی چاہیے تھی کہ تمام لوگ عمل درآمد ضرور کریں. میرا خیال ہے کہ آپ حکومتی نقطہ نظر کو تھوڑا فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل نہیں کر رہا, ایسا نہیں, میں حقائق پر بات کروں کہ لاک ڈاؤن کے متحمل کس طرح سے ہو سکتے تھے. تمام جو ترقی یافتہ ممالک تھے انہوں نے بھی لاک ڈاؤن ہٹا دیا. میں ایک عرض کیے دیتا ہوں کہ ایک یہ کہنا کہ لاک ڈاؤن مین بائی کہ ملک کو کوئی آپ 6 مہینے یا سال کے لیے لاک کر رہے ہو, بند کر رہے ہو, قطعی طور پہ ایسا نہیں تھا. کویسچن یہ تھا کہ وی ور آن دا ہائی رائز, ہمارے جو گراف تھے وہ اوپر کی طرف جا رہے تھے, اور اس وقت جب ہمارے گراف اوپر جا رہے ہیں اس وقت لاک ڈاؤن کو ایز ڈاؤن کرنا یا لاک ڈاؤن کو بند کرنا یہ مناسب نہ تھا. دس واز دا نقطہ نظر, یہ ایک پوائنٹ آف ویو تھا. کہ اگر کیسز بڑھ رہے ہیں تو ہمیں پھر اس وقت لاک ڈاؤن میں سختی کر دینی چاہیے تھی. کیسز جیسے جیسے بڑھتے گئے ویسے ویسے ایز آتا گیا. اس پر آئی اگری ود یو. تو ڈاکٹر صاحب, لاک ڈاؤن سے آگے بڑھ کر تھوڑا سا اگر میں میڈیکیشن والی سائڈ پہ آؤں تو پہلے کہا گیا کہ یہ والی ادویات جو ہیں یہ اس کے لیے مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں, ہائیڈرو کلوروکوئن, اور اس کے علاوہ بھی کچھ میڈیسن کہیں گئی. اب ایکٹیمرا انجیکشن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اس کا ٹرائل بھی شروع ہو گیا ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ جو مسئلہ چل رہا ہے کہ ناپید ہو گیا ہے اور اس کی قیمت بہت بڑھ گئی ہے, یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ دیکھیں, یہ ابھی تک کوئی ڈیفینیٹ قسم کی ہمارے پاس ٹریٹمنٹ اس کی نہیں ہے. کوئی ڈیفینیٹ ایسی ٹریٹمنٹ کہ جس کے بارے میں یہ کہا جائے کہ یہ اس کا طریقہ علاج ہے جو کہ مؤثر ہے اور اس کے ساتھ جا کے یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں, ایسا قطعی طور پہ نہیں ہے. ابھی کرنے کی خاطر دیز آل آر ان ٹرائل بیسس, اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ یہ سم ہاؤ دیز آر افیکٹو. وائرس ہے, وائرس نے از خود ٹھیک ہونا ہوتا ہے, آپ کی ایڈیشنل سپورٹیو ہے, آپ نے امیون سسٹم کو بہتر کرنا ہے. امیون سسٹم اگر بہتر ہے تو یقیناً آپ بہتر طریقے سے اس کے ساتھ نبرد آزما ہو سکتے ہیں. اور مور اوور اس کے ساتھ ڈفرینٹ, پہلے ہائیڈرو کلوروکوئن کے بارے میں کہا گیا کہ اٹ از افیکٹو, پھر روک دیا گیا, پھر ایک رپورٹ آئی کہ نہیں اٹ از افیکٹو, سم تھنگ کین ہیپن, اور لوگ اس کے ساتھ بہتر ہو سکتے ہیں. پلازما تھراپی کے لیے بات کی گئی کہ پیسیو امیونائزیشن اس کے ساتھ شروع ہو جاتی ہے سٹیج 2 سٹیج 3 کے اندر آ کے اس کے ساتھ. سو دیز آل آر ان ٹرائل بیسز. اس کے اوپر کوئی ڈیفینیٹ قسم کا یہ کہنا کہ یہ میڈیسن, یہ کوئی ٹیکا یا یہ کوئی ٹیبلٹ جس کے ساتھ یہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا, ایسا ابھی تک قطعی طور پہ وہ نہیں ہے. باقی کوشش ہے اس کے ساتھ, ساری دنیا اس کوشش کے اندر لگی ہوئی ہے. ہمارے یہاں پاکستان میں بھی الحمدللہ there are people, scientists, those who are working on it, کہ اس کے ساتھ کسی طریقے سے بھی ہم کوئی نہ کوئی ایسی دوائی لے سکیں, کوئی نہ کوئی ایسی دوائی پیدا ہو سکے جو کہ کووڈ-19 کو جو ہے ایڈریس کرے اور اس کو ٹھیک کر سکے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس وقت اسپتالوں کی کیا سچویشن ہے؟ کیونکہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ بیڈز نایاب ہو گئے ہیں, کرونا کے مریض بڑھتے جا رہے ہیں, اور آپ ڈاکٹر حضرات کی پہلے ہی بات کر رہے تھے کہ اگر کرونا کے مریض بڑھ گئے تو سچویشن یہ آ جائے گی کہ ہم کیٹیگرائز کریں گے کہ کس کو بچانا ہے کس کو نہیں بچانا. روڈز پر مریض موجود ہوں گے اسپتالوں کے باہر. اب کیا وہ سچویشن کی طرف ہم جا چکے ہیں یا ابھی تک وہ سچویشن نہیں آئی, لیکن خبریں تو آ رہی ہیں کہ بیڈز بھی نایاب ہو گئے ہیں؟
देखिए, ये बात दुरुस्त है। अब जब हम लफ्ज़ यूज़ करते हैं कि बेड नायाब हो गए, खुदा न खास्ता हम ये समझते हैं कि अगर मेयो हॉस्पिटल के अंदर 2,500-3,000 बेड्स है, तो 2,500-3,000 पेशेंट्स ही कोविड-19 का वहाँ पे। इट इज़ नॉट लाइक दैट। वहाँ पे 200 बेड्स इन्होंने एलोकेट किए कि जो कि कोविड-19 के पेशेंट्स को उन्होंने एड्रेस करना था, और वो बेड भर गए हैं। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। अब वहाँ पे सीईओ साहब कह नहीं जी हमारे पास 2 बेड अभी खाली हैं, तो वो एक गालिबन ऐसे बचकाना सी एक स्टेटमेंट लगती है। बेड्स हैव बीन ऑक्युपाइड, और बेड बड़े बुरे तरीके से हमारे, और लाइकवाइज इन द प्राइवेट सेक्टर, कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी जो बेड्स हैं वो तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं, और वहाँ पे भी लोगों को बहुत ज़्यादा मसाइल का शिकार है, और लोगों को बेड्स वहाँ मिल नहीं रहे। अब ये जैसा मैंने पहले भी अर्ज किया कि ये कोविड-19 को एड्रेस करने के लिए इट इज़ अ डे टू डे अफेयर्स। हमारे दोस्त पीएमए की प्रेसिडेंट हैं आजकल इत्तेफाक से मुजफ्फरगढ़ के अंदर, ही इज़ द मेडिकल सुपरिटेंडेंट। तो उन्होंने लोकली इस चीज़ को देख के बेड्स को, कि किस बेड को कहाँ देना है, किसको घर तक इलाज करना है, किसको ऑक्सीजन की ज़रूरत है। अब पूरे बेड्स हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, उनमें सेंट्रलाइज्ड ऑक्सीजन मौजूद है। और अब साइंस ने ये कहा है कि कोविड-19 के पेशेंट को ऑक्सीजन की जरूरत है निस्बतन वेंटिलेशन के। चाहिए वेंटिलेटर चाहिए होते हैं, लेकिन हर पेशेंट को वेंटिलेशन उस तरीके से नहीं चाहिए जो कि हमारा कन्वेंशनल तरीका होता है। व्हाट वी नीड इज द ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन बहुत है, अब ये सिर्फ और सिर्फ खुदा के बंदों को अपनी तरतीब दुरुस्त करने की जरूरत है, एडमिनिस्ट्रेटिवली अपने आप को दुरुस्त करने की जरूरत है कि उन बेड्स की कैपेसिटी को बढ़ाया जाए, बेड्स की कैपेसिटी को जो है कैटेगराइज किया जाए। आईसीयू है, आईसीयू से नीचे फिर हाई डिपेंडेंसी यूनिट है, इसी तरह उनका फिजल आउट करके कुछ 4-5 फेज के अंदर कर लें। अब ये है कि वो जो 200 बेड्स कोविड के लिए कर दिया है, एक रूटीन के साथ आता है, एक इलाज का दाखिल कोई करता है, इलाज कोई कर रहा है। आई थिंक इसके ऊपर चीजों को देखने की जरूरत है कि वही हमारे कन्वेंशनल तरीके के साथ जो कि मेडिकल वार्ड्स या यूनिट्स हुआ करते थे, 4-4, 5-5 यूनिट्स हैं, हर यूनिट के अंदर इनको लेके जाना चाहिए, और उनको बेहतर तरीके से जो आज हमारी गिवन सरकमस्टेंस उसके अंदर इस रेशो को देखा जाए। बाकी आपकी ये बात कि बेड्स के बुरे हालात हैं, बिल्कुल बुरे हालात हैं, और हम कोप अप करने की उस सहूलत में नहीं है जो मौजूदा सिस्टम प्रिवेल कर रहा है। इस सिस्टम को मॉडिफाई करने की जरूरत है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़ भी वाजे कर दीजिएगा हमारे नाजरीन के लिए, क्योंकि ये चीज़ अब सोसाइटी में प्रिवेल कर रही है कि कोरोना के बाद लोग हॉस्पिटल्स में जाने से थोड़ा सा घबरा रहे हैं, कि लोगों को ये लग रहा है कि हम हॉस्पिटल जाएंगे तो हॉस्पिटल में कोरोना के मरीज़ वहाँ पर आते जाते हैं, वहाँ पर वार्ड्स बनाए गए हैं, तो ऐसा ना हो कि हम भी इफेक्ट हो जाएं। अगर किसी को कोई बहुत सीवियर बीमारी भी होती है, वो फिर भी अवॉइड करता है हॉस्पिटल जाने से। अस्पतालों में किस तरह से इन चीज़ों को इस चीज़ पर इंप्लीमेंट किया जा रहा है कि जो कोरोना इफेक्टेड पेशेंट है वो अलग रहें, और जो दीगर मरीज आ रहे हैं इलाज के लिए या अपने टेस्ट करवाने के लिए उनको अलग रखा जाए, और वायरस से वो मुतासिर ना हो? देखिए सर, एक जो डायग्नोज हो जाता है पेशेंट विद कोविड-19, उसको तो आइसोलेशन में रखा ही जाता है। हुकूमत ने हमारे मुतालबे के ऊपर ही कि वो लोग जिनको सहूलत मौजूद है घर पे अपनी सेल्फ आइसोलेशन में रह सकते हैं, उनको अपने घर के अंदर रखना चाहिए, उनको घर के अंदर ही रहना चाहिए, ताकि अननेसेसरली बर्डन हमारे हॉस्पिटल्स के ऊपर वो ना हो। अब ये लोगों का कहना कि जी हॉस्पिटल्स में, चूंकि नो डाउट अगर अस्पताल मीन ही यही है कि वहां पे बीमार लोग होंगे, वहां पे वायरस लोड ज्यादा होगा और इफेक्टेड लोग ज्यादा होंगे, लेकिन हमारा तो मानना ये है कि इस वक्त जो, अगर आपने देखा होगा कि 15 मई की जो रिपोर्ट हुकूमत पंजाब को पेश की गई और कैबिनेट के अंदर पेश हुई या नहीं हुई, अल्लाह जाने उसका क्या बना, तो उसके तहत ही उन्होंने कहा था कि 6,70,800 मरीज जो है 15 मई को हमारे पास मौजूद है लाहौर शहर के अंदर। तो उस रिपोर्ट में अगर कोई गलती का भी मान लिया जाए, कोई हजारों लाखों में भी ले गए, तो लाखों मरीज हैं जो कि इस वक्त हमारे साथ शहर के अंदर घूम रहे हैं। और उनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट मैं अपने तो समझता हूँ कि वो साइलेंट फीचर्स और वो साइलेंट लोग हैं कि जिनके साथ कोई सिम्टम नहीं है, एंड इट इज मोर देन 80%। 80% से ज्यादा लोग हैं कि जिनको कोई सिम्टम नहीं होनी और उन्होंने कोविड-19 से इन्फेक्ट होना है और वो ठीक हो जाना है। तो वो लोग हमारे लिए ज्यादा खतरनाक है निस्बतन उनके जो कि डायग्नोज होके आपके हॉस्पिटल्स के अंदर मौजूद हैं, जिनसे कि हम अपने आप को बचा सकते हैं, हम बच सकते हैं। तो ये मुआशरे के अंदर एट लार्ज जो चीजें आ रही हैं, और फिर अगेन कमिंग बैक टू दी स्क्वायर वन वाली बात ही हो जाती है कि लॉकडाउन के हवाले से कि टेस्टिंग एंड टेस्टिंग, ये WHO भी कहता है, हम भी कहते हैं कि जब तक हम टेस्टिंग नहीं करेंगे उस वक्त तक हमें इस चीज का आता नहीं हम कर पा सकते कि हमारे पास कितने पेशेंट्स हैं और हमें इसके साथ कैसे बिहेव करना चाहिए और कैसे चीजों को एड्रेस करना चाहिए। तो डॉक्टर साहब, फिर हमारी टेस्टिंग को बचाने के लिए एहतियात की जरूरत है, और मैं मतलब ये कहता जाऊं कि एहतियात सिर्फ और सिर्फ आज यही है कि आपने लोगों ने हाथ नहीं मिलाने, गले नहीं मिलना, मास्क का इस्तेमाल करना है। इट इज नॉट एसेंशियल कंपोनेंट के मास्क का इस्तेमाल, जो अगर गाड़ी के अंदर भी 2 बंदे बैठे तो दोनों बंदों के लिए जरूरी है कि वो मास्क का इस्तेमाल करें।
اور اگر آپ ماسک استعمال کرتے ہیں تو 90% یو پریونٹ یور سیلف کہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ کسی قسم کی کوئی انفیکشن یا ایسا ہونے کے چانسز جو وہ نہیں موجود رہیں گے، کم ہوئیں گے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جس طرح سے آپ نے کہا کہ وہ پیشنٹ زیادہ خطرناک ہے جس میں کرونا کے سمٹمز نہیں ہیں لیکن وہ کرونا افیکٹڈ ہے بنسبت اس پیشنٹ کے جس میں سمٹمز آ گئے، ہمارے ہاں ٹیسٹنگ کیپیسٹی حکومت تو کہہ رہی تھی 50,000 تک پہنچ جائیں گے لیکن غالباً ہم 29-30,000 تک ہی پہنچ پائے ہیں، کیا ہمارے ہاں ٹارگٹ ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، رینڈمائز ٹیسٹنگ نہیں ہو رہی، اس وجہ سے ان لوگوں کی وہ آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہو پا رہی کہ یہ بھی کرونا سے افیکٹ ہو سکتا ہے؟ کیا ہم لوگ رینڈمائز ٹیسٹنگ کی طرف جا سکتے ہیں یا پول ٹیسٹنگ کیا ہوتا ہے، اس حوالے سے بھی واضح کیجیے گا۔ دیکھیں یہ ایک میڈیکل ہے، پول ٹیسٹنگ ہوتا ہے کہ آپ نے 100 کا بیچ لگا دیا، اگر 100 کے بیچ میں سے کسی کو بھی پازیٹیو نہیں نکلا تو مین بائی آپ نے ڈکلیئر کر دیا کہ 100 کے 100 بندے جو ہیں ٹھیک ہو گئے۔ یہ مطلب پول ٹیسٹنگ اس کے ساتھ کہتے ہیں، ایک کمپلیکس قسم کی جب اسٹڈی کی جاتی ہے فائنینشیل اس کا امپیکٹ بہتر کرنے کے لیے، اگر ان میں سے آگے ہیں اینڈ دین یو آئیڈینٹیفائی کہ پھر وہ 100 کا ٹیسٹ کرتے ہیں، دس از سارٹ آف پول ٹیسٹنگ جس کو کہا جاتا ہے۔ رینڈمائز ٹیسٹنگ کی خاطر میں پھر آپ کے ساتھ اپنی تنظیم کے حوالے سے اپنے حوالے سے کہنا چاہوں گا کہ ہم نے حکومت کو تجویز دی تھی یہاں پہ 6 اپریل کو کہ یہاں پہ رینڈمائز قسم کی 9 ٹاؤن ہیں لاہور کے اندر، اگر لاہور سے آپ واقف ہوں تو لاہور کے اندر 9 ٹاؤن ہیں، تو 9 ٹاؤن کے اندر آپ 1000 پرسن فی ٹاؤن ان کو انویسٹیگیٹ کر لیجئے گا، اور انویسٹیگیشنز 2 طرح کی کیجئے گا۔ ایک کیجئے گا پی سی آر ہوتا ہے کہ وہ بتا دیتا ہے آیا کہ یہ کیریئر ہے یا نہیں ہے، اس وقت انفیکٹڈ ہے یا نہیں ہے، اور دوسرا جو ہے وہ دیکھ کے بتاتے ہیں آئی جی جی آئی جی ایم کا وہ ٹیسٹ ہوا کرتا ہے کہ جس کے ساتھ پتا چلتا ہے کہ آلریڈی اے پرسن ہیز بین انفیکٹڈ اور صحت مند ہو چکا ہے، اور اس کے اندر اینٹی باڈیز جو ہیں وہ پیدا ہو چکی ہیں اینڈ ہی از ہیلدی، اور یہ نقصان دہ کسی قسم کا نہیں ہے۔ تو ہماری جو تجویز تھی، ہم نے تجویز یہ دی تھی کہ اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا سیمپل لینے کے، چھوٹے سے ٹیسٹ رینڈمائز کرنے کے ساتھ یہ پتا چلے گا کہ کتنے لوگ اس وقت انفیکٹ ہیں۔ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ 60% 70% لوگ انفیکٹ ہو چکے ہیں، دیر از نو نیڈ آف اینی لاک ڈاؤن، لیکن اگر ہمارا نمبر اس سے نیچے رہتا ہے تو پھر دیر از دا نیڈ آف دی لاک ڈاؤن۔ لکیلی کہ انہوں نے وہی ٹیسٹ جو ہم نے پرپوز کیا تھا حکومت پنجاب کو، حکومت پنجاب نے اپنے طور پہ اس کو کیا، اور اس کی جو رپورٹ جو میں 15 مئی کا پہلے بھی تذکرہ کر رہا تھا کہ 15 مئی کی خاطر جو کیبنٹ میں پیش ہونی تھی، ہوئی یا نہیں ہوئی، غالباً وہ ایک سٹیٹ آف کنفیوژن کے اندر ہی سارا ڈاکومنٹ پڑا ہوا ہے، تو اس ڈاکومنٹ کے اندر انہوں نے بالکل بینی ویسے کیا جیسا کہ ہم نے ان کو پرپوز کیا تھا، گو کہ اس کے اندر ہماری ریکگنیشن نہیں ہے ایز سچ کہ بھی پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی ایڈوائز یا ان کی ایک ریکویسٹ تھی جس پروجیکٹ کی خاطر ہم نے یہ کیا۔ تو اس میں آنے کے ساتھ جب پتا چلا ہے کہ اس حد تک یہاں پہ ایکسپیکٹڈ کیسز ہیں، تو لاہور کے اندر میرے دوست اور کوئی دوسری چیز نہیں رہ جاتی ماسوائے اس کے کہ آپ اس وقت امیڈیٹ لاک ڈاؤن کی طرف جائیں۔ جتنی بھی آپ کی اقتصادی معاشی حالات کیوں نہ خراب ہوں، لیکن زندگی کو بچانے کی خاطر آپ چاہیں گے، آپ نہ چاہیں گے، دل برداشتہ ہو کے کریں گے، اچھے طریقے سے کریں گے۔ آئی تھنک کہ ٹوڈے پرائم منسٹر صاحب از ایٹ لاہور، اور آئی ویری مچ کانفیڈنٹ ہوپ فل انشاءاللہ کہ وہ لوگ ایک آسن اور بہتر قسم کا ہی فیصلہ کریں گے جو کہ ہمارے لیے بہتر ہوگا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آخری سوال کی طرف آؤں گا۔ ہمارے ہاں کیسز جو ابھی تک رپورٹ ہو چکے ہیں وہ 1,32,000 کے فگر تک ہیں، لیکن جتنے لوگ صحت یاب ہوئے ہیں ان کی تعداد 50,000 کے آس پاس ہے۔ اگر اس ہم ریشو کو چیک کریں تو کتنی کم ریشو ہے؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں ہمارے کیسز کیا بہت زیادہ بڑھ سکتے ہیں؟ کچھ نظر آ رہا ہے کہ نیئر فیوچر ہم اس پر قابو پا لیں گے یا یہ ہم بہت آؤٹ آف کنٹرول سچویشن تک چلے جائیں گے؟ دیکھیں یہ جو لوگ سیلف ٹریٹڈ ہو گئے ہیں، صحت مند ہو گئے ہیں اللہ کے فضل کے، اللہ کے کرم کے ساتھ، تو یہ تقریباً دنیا کے اندر ریشو ایسے ہی ہوتی ہے۔ اٹ گوز آن پروسیس کہ آپ کتنے لوگوں کو ڈائگنوز کرتے ہیں، ڈائگنوز ہونے کے بعد جو لوگ ٹریٹمنٹ کے ساتھ، ایک یہ بڑا کنونشنل بڑا پکا کا قانون ہے کہ 80 to 85% لوگوں نے از خود ٹھیک ہو جانا ہے، انہیں قطعی طور پہ کسی قسم کی میڈیکل فیسلٹیز کی یا اس کی سہولت کی ضرورت نہیں ہوئے گی۔ ان میں سے جو کنسرن ہمارا تھا، ہمارا کنسرن آج بھی ہے، وہ 2% ہے صرف، وہ 2% وہ لوگ جن کے ساتھ کمپلیکیشنز آنی ہے، جن کو ایک ہیلتھ اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت پڑنی ہے اور ان کو ہاسپٹل کے اندر جا کے ضرورت پڑنی ہے، اور یہ 2% آف پاکستان، یہ لاکھوں میں، یہ ہزاروں میں نہیں ہے، ان کے ہم متحمل نہیں ہیں۔ اور آج بھی ہمارے ساتھ جو کیسز آ رہے ہیں، اب بدقسمتی سے ہمارے ساتھ کیسز نارمل کیسز نہیں آ رہے ہیں کہ ان کو صرف کووڈ ٹیسٹ کروائے وہ پازیٹیو آ گیا اور ہمارے ساتھ آ گیا، اب ہمارے ساتھ کمپلیکیشنز کے ساتھ پیشنٹس آ رہے ہیں جو ہاسپٹلز کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں، ان کو سانس لینے کی تکلیف ہو رہی ہے، پریشرز بلڈ ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ ٹیمپریچر ہے، ہائی گریڈ فیور ہے، وہ سیٹل نہیں ہو پا رہا۔ تو یہ جو اب کمپلیکیشنز ہیں، یہ کمپلیکیشنز ہیں جو ہاسپٹلز کے اندر آ کے ہمارے ساتھ
ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر اشرف نظامی صاحب، صدر پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن، میرے ساتھ پروگرام میں موجود تھے۔ کرونا کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ اب نارمل کیسز سامنے نہیں آ رہے ہیں، جو لوگ کرونا کے ٹیسٹ کے لیے آ رہے ہیں وہ کمپلیکیشنز کے ساتھ آ رہے ہیں اور سویٹ سمٹمز کے ساتھ آ رہے ہیں۔ کسی کو سانس لینے میں مشکل درپیش ہے تو کسی کو دیگر سویٹ سمٹمز کا سامنا ہے۔ حالات تشویشناک ہوتے جا رہے ہیں۔ حکومتی سطح پر ڈاکٹرز حضرات ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ مکمل طور پر لاک ڈاؤن کیا جاتا تو آج حالات اتنے سخت نہ ہوتے۔ ڈاکٹرز حضرات کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر آپ کا گراف اوپر جا رہا تھا تو آپ نے لاک ڈاؤن میں ایز نہیں کرنا تھا۔ اب ساتھ ہی ساتھ آپ لوگوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کریں۔ اب عالمی ماہرین بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ ماسک کا استعمال جو ہے وہ کورونا کو پھیلنے سے روک سکتا ہے، آپ خود بھی بچ سکتے ہیں۔ اس کا واحد حل یہی ہے، چاہے وہ انجیکشن ہو ایکٹیمرا، چاہے وہ کلوروکوئن ہو، چاہے وہ ریمیڈیسور میڈیسن ہو، یہ مکمل طور پر حل نہیں ہے۔ احتیاط ہی اس کا حل ہے۔ احتیاط برتیں، سماجی فاصلہ رکھیں تو آپ کورونا سے خود بھی بچ سکتے ہیں، دوسروں کو بھی بچا سکتے ہیں۔ حکومتی سطح پر بھی اقدامات مزید کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔